समझा चलो आ जाओ आ जाओ खत्म हो रहा पांच मिनट है बस यूं वफा करे कोई नमाज 1400 सालों से इंतजार में है नमाज 1400 सालों से इंतजार में है हुसैन की तरह मुझको अदा करे कोई न पूछिए कि क्या हुसैन है میرا بادشاہ حسین مولا حسین ہے میرا بادشاہ حسین خدا کے دی کا نام خدا خدا کے دی کا نام خدا ہر ابتدا کی ابتدا ہر ابتدا کی ابتدا خدا کے دی کا نام خدا ہر ابتدا کی ابتدا خواجہ صاحب کی طرف اشارہ ہے کیا بات کہہ گئے معین الدین سیدنا امام حسین کی شان میں مشہور و معروف روبائی جو جس کے موجد جس کے خالق حضرت خواجہ صاحب ہے یہ اس طرف اشارہ ہے شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دیپنا است حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بلا بادشاہ بھی ہے حسین دین بھی ہے اور دیپناہ بھی ہے لکی یزید کی بیعت کٹا دیا سر کو اسی سبب سے تو بنیاد لا الہ بھی ہے چراغ ہے حسن کا پہلا ہم
سفر حسن کا پہلا سفر علی کا دوسرا پسر علی کا دوسرا پسر حسن کا پہلا سفر علی کا دوسرا پسر امام تیسرا حسین مصطفیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے اور نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے اور نہ فاطمہ سوا ہے کوئی فاطمہ کے بعد کی چھاؤں میں جیسی پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں ایسی نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد ایسا بادشاہ حسین ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست نعرہ ہے